औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज मैं थोड़ा सा आपको एक कहते हैं कि अशरे अशीर भी नहीं होगा जो मैं बताऊंगी। मैं आज थोड़ा सा वाक़या मेराज के बारे में अपनी इस्तात के मुताबिक या जितने मेरा एक लिमिटेड सा मेरा नॉलेज है उसके अकॉर्डिंगली मैं थोड़ा सा सफ़र मेराज के बारे में। रजब का महीना, ये 3 महीने बहुत इंपॉर्टेंस के हैं, रजब, शबान और रमज़ान। रजब का महीना जो है वो अल्लाह ताला का महीना है, शबान जो है वो प्यारे आका का महीना है और रमज़ान जो है वो मुसलमानों का महीना है। तो इसलिए रजब पे भी, और ख़ास तौर से रजब का जो रजब की 27वीं शब है, 27वीं शब के ख़ास वाक़या जिसका मेरा ख्याल है कि मुसलमानों को ख़ास तौर से इसका बहुत पता होगा कि 27वीं रजब को, 27वीं शब को क्या हुआ था। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपने साथ मुलाकात के लिए वहाँ पे आपको बुलाया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और अल्लाह ताला की मुलाकात की ये रात थी, और इसमें अल्लाह ताला और प्यारे आका के सिवा और तीसरा कोई बंदा नहीं था, क्योंकि आप इससे पहले जितनी दफ़ा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक अल्लाह ताला को पैगाम पहुंचाते थे तो वही आती थी, तो वही के ज़रिए पैगाम पहुंचते थे। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि जब वाक़या मेराज में वही लेके आने वाला कोई नहीं था, डायरेक्ट प्यारे आका की और अल्लाह ताला की मुलाकात हुई और अल्लाह ताला ने अपने महबूब को अपने पास बुलाया और फिर सारी दिल खोल के जो है ना अल्लाह ताला ने बातें की, प्यारे आका ने बातें की। नाज़रीन, मैं आपको वाक़या मेराज भी साथ साथ सुनाती जाती हूँ और साथ साथ आप ये वीडियोस देखिए। ये जब पिछले दिनों में मक्का और मदीना गई हूँ तो मैंने तब ये वीडियोस रिकॉर्ड की है, तो आप साथ साथ वो देखते जाइए, आपको एक रूह परवर सा आपको एक फील होगा। तो इसलिए आज मैं डायरेक्ट आने की बजाय मैं सामने आपको वो वीडियो चलाती हूँ, आप उसको देखिए और साथ साथ आवाज़ सुनते जाइए, तो देखिए आपको कितना मज़ा आएगा। ये सारा देखने के बाद फिर मैं आपको जो रूटीन का एक वजीफा होता है वो मैं आपको बताऊँ। आपको पता है कि इस रात में अल्लाह ताला बहुत खुश थे, अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं, थे उस वक्त तो थे ही थे, लेकिन अभी भी हर दफ़ा जब 27वीं शब होती है तो अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं, और खुशी में अल्लाह ताला का पीछे फिर होता है कि अल्लाह ताला जो मांगता है उसको अता कर देते हैं। ये कि वो मेराज का पूरा वाक़या क्या था और किस तरह से प्यारे आका जो है वो अल्लाह ताला से मुलाकात हुई और किन किन पैगम्बरों से, किन किन वहाँ से किन किन नबियों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हुई। और ये भी आपको पता होगा कि वाक़या मेराज में ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,24,000 पैगम्बरों की इमामत भी कराई थी, और इस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया इकराम की इमाम होने का भी शर्फ हासिल है। और चलिए अभी मैं आपको बताती हूँ कि क्या हुआ। आप मेराज पैगम्बर इस्लाम की ज़िंदगी के उन वाक़यात में से है जिन्हें दुनिया में सबसे ज़्यादा शोहरत हासिल हुई है। आम रिवायत के मुताबिक ये वाक़या हिजरत से 1 साल पहले 27 रजब की शाम को पेश आया। इसका ज़िक्र कुरान में भी है और हदीस में भी। कुरान ये बताता है कि मेराज किस गरज़ के लिए हुई थी और खुदा ने अपने रसूल को बुलाकर क्या हिदायत दी थी। हदीस ये बताती है कि मेराज किस तरह हुई और इस सफ़र में क्या वाक़यात पेश आए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगम्बरी के मनसब पर सरफराज हुए 12 साल गुजर चुके थे। 52 साल की उम्र थी। हरम काबा में सो रहे थे, यकायक फरिश्ता जिब्रील ने आकर आपको जगाया। नीम खुफ्ता और नीम बेदार हालत में उठाकर आपको जमज़म के पास ले गए, सीना चाक किया, जमज़म के पानी से उसको धोया, फिर उसे हिल्म और बुर्दबारी और दानाई और ईमान व यकीन से भर दिया। इसके बाद आपकी सवारी के लिए एक जानवर पेश किया गया जिसका रंग सफ़ेद और कद खच्चर से छोटा था, बर्क की रफ्तार से चलता था और इसी मुनासबत से उसका नाम बुर्राक था। जब आप सवार होने लगे तो वो चमका। जिब्रील ने धमकी दी और कहा, देख क्या करता है, आज तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी शख्सियत का कोई इंसान तुझ पर सवार हुआ नहीं है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर सवार हुए और जिब्रील अलैहिस्सलाम आपके साथ चले। पहली मंजिल मदीना की थी, जहाँ उतरकर आपने नमाज़ पढ़ी। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, इस जगह आप हिजरत करके आएंगे।
दूसरी मंजिल तूर पर सीना की थी, जहाँ खुदा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुआ। तीसरी मंजिल बैतुल लहम की थी, जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। चौथी मंजिल पर बैतुल मक़दिस था, जहाँ बुराक का सफ़र ख़त्म हुआ। इस सफ़र के दौरान में एक जगह किसी पुकारने वाले ने कहा, इधर आओ। आपने तवज्जो ना दी। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया, ये यहूदियत की तरफ बुला रहा था। दूसरी तरफ से आवाज़ आई, इधर आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी तरफ भी मुल्तफ़ित ना हुए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, यह ईसाइयत का दाई था। फिर एक औरत नहायत बनी सवरी नज़र आई और उसने अपनी तरफ बुलाया। आपने उससे भी नज़र फेर ली। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, यह दुनिया थी। फिर एक बूढ़ी औरत सामने आई। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, दुनिया की उम्र का अंदाज़ा उसकी उम्र से कर लीजिए। फिर एक और शख्स मिला जिसने आपको अपनी तरफ मुतवज्जो करना चाहा, मगर आप उसे भी छोड़कर आगे बढ़ गए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, यह शैतान था जो आपको रास्ते से हटाना चाहता था। बैतुल मक़दिस पहुँचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराक से उतर गए और इसी मुकाम पर उसे बांध दिया। हैकल सुलेमानी में दाखिल हुए तो उन सब पैगम्बरों को मौजूद जो इब्तदाई आफरीन से इस वक्त तक दुनिया में पैदा हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहुँचते ही नमाज के लिए सफ़ें बंध गई। सब मुंतज़िर थे कि इमामत के लिए कौन आगे बढ़ता है। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ पकड़कर आगे बढ़ा दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको नमाज पढ़ाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 3 प्याले पेश किए गए, एक में पानी, दूसरे में दूध, तीसरे में शराब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध का प्याला उठाया। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुबारकबाद दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फितरत की राह पा गए। इसके बाद एक सीढ़ी आपके सामने पेश की गई और जिब्रील अलैहिस्सलाम इसके ज़रिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आसमान की तरफ ले चले। अरबी ज़बान में सीढ़ी को मिराज कहते हैं और इसी मुनासबत से ये सारा वाक़या मिराज के नाम से मशहूर हुआ। पहले आसमान पर पहुँचे तो दरवाज़ा बंद था। मुहाफ़िज़ फ़रिश्तों ने पूछा, कौन आता है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अपना नाम बताया। पूछा, तुम्हारे साथ कौन है? जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा, क्या उन्हें बुलाया गया है? कहा, हाँ। तब दरवाज़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुरतपाक खैर मकदम किया गया। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ फरिश्तों और इंसानी अरवाह की उन बड़ी बड़ी शख्सियतों से हुआ जो इस मरहला पर मुकीम थे। इनमें नुमाया शख्सियत एक ऐसे बुज़ुर्ग की थी जो इंसानी बनावट का मुकम्मल नमूना थी। चेहरे मोहरे और जिस्म की साख्त में किसी पहलू से कोई नुक्स ना था। जिब्राईल ने बताया कि आपके मूरत से आला इन बुज़ुर्ग के दाएं बाएं बहुत लोग थे। वो दाएं जानिब देखते तो खुश होते और बाएं जानिब देखते तो रोते। पूछा, ये क्या माजरा है? बताया, ये नस्ल आदम अलैहिस्सलाम है। आदम अपनी औलाद के नेक लोगों को देखकर खुश होते हैं और बुरे लोगों को देखकर रोते हैं। फिर आपको तफसीली मुशाहिदा का मौका दिया और एक जगह आपने देखा कुछ लोग खेती काट रहे हैं और जितनी काटते हैं उतनी ज़्यादा बढ़ती चली जाती है। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये खुदा की राह में जहाद करने वाले हैं। फिर देखा कुछ लोग जिनके सर पत्थरों से कुचले जा रहे हैं। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये वो लोग हैं जिनकी सरगरानी उनको नमाज के लिए उठने ना देती थी। कुछ और लोग देखे जिनके कपड़ों में आगे और पीछे पैबंद लगे हुए थे और वो जानवरों की तरह घास चर रहे थे। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये वो हैं जो अपने माल से ज़कात और खैरात कुछ ना देते थे। फिर एक शख्स को देखा कि लकड़ियों का गट्ठा जमा करके उठाने की कोशिश करता है और जब वो उन्हें उठाता है उसमें कुछ और लकड़ियां बढ़ा लेता है। पूछा, ये कौन अहमक है? कहा गया, ये वो शख्स है जिस पर अमानतों और जिम्मेदारियों का इतना बोझ था कि उठा ना सकता था, मगर ये उनको कम करने की बजाय और ज़्यादा जिम्मेदारियों का भार अपने ऊपर लादे चला जाता था। फिर देखा कि लोगों की ज़बानें और होंठ कैंचियों से कतरे जा रहे थे। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये गैर जिम्मेदार मुकर्रर हैं जो बिला तकल्लुफ़ ज़बान चलाते और फितना बर्पा करते रहते थे। एक और जगह देखा कि एक पत्थर में ज़रा सा शिगाफ हुआ और उसमें एक बड़ा मोटा सा बैल निकल आया। फिर वो बैल उसी शिगाफ में जाने की कोशिश करने लगा मगर ना जा सका। पूछा, ये कैसा मामला है? कहा गया, ये उस शख्स की मिसाल है जो गैर जिम्मेदारी के साथ एक फितना अंगेज़ बात कर जाता है, फिर नादम होकर उसकी तलाफ़ी करना चाहता है मगर नहीं कर सकता। एक और मकाम पर कुछ लोग थे जो अपना गोश्त काट काट कर खा रहे थे। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये दूसरों पर ज़बान तान दराज करने वाले लोग हैं। ये इन्हीं के करीब कुछ और लोग थे जिनके नाखून तांबे के थे और वो अपने मुंह और सीने नोच रहे थे। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये वो लोग हैं जो लोगों के पीठ पीछे उनकी बुराइयां करते और उनकी इज्जत पर हमले करते थे। कुछ और लोग देखे जिनके होंठ ऊँटों के मुशाबे थे और वो आग खा रहे थे। पूछा, ये कौन है? कहा गया, ये यतीमों का माल हज़म करते थे।
پھر دیکھا کچھ اور لوگ ہیں جن کے پیٹ بے انتہا بڑے اور سانپوں سے بھرے ہوئے ہیں، آگے جانے والے ان کو رونتے ہوئے گزر جاتے ہیں مگر وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ سود خور ہیں۔ پھر کچھ اور لوگ نظر آئے جن کے ایک جانب نفیس گوشت رکھا تھا، دوسری جانب سڑا ہوا گوشت جس سے سخت بدبو آ رہی تھی۔ وہ اچھا گوشت چھوڑ کر سڑا ہوا گوشت کھا رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ مرد اور عورتیں ہیں جنہوں نے حلال بیویوں اور شوہروں کے ہوتے ہوئے حرام اور اپنی خواہشوں کو پورا کی۔ اس مرحلہ سے گزر کر آپ دوسرے آسمان پر پہنچے۔ یہاں کے ایک قبر میں دو نوجوان سب سے ممتاز تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا یہ یحییٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ تیسرے آسمان پر آپ کا تعارف ایک ایسے بزرگ سے کرایا گیا جس کا حسن عام انسانوں کے مقابلے میں ایسا تھا جیسے تاروں کے مقابلے میں چودھویں کا چاند۔ معلوم ہوا یہ یوسف علیہ السلام ہے۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام اور پانچویں پر حضرت ہارون علیہ السلام، چھٹے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ سے ملے۔ ساتویں پر آپ پہنچے تو ایک عظیم الشان محل بیت المعمور کہا جاتا ہے جس کو دیکھا، جہاں بے شمار فرشتے آتے اور جاتے تھے۔ اس کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے بزرگ جو خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہ تھے۔ تعارف پر معلوم ہوا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ پھر مزید ارتقاء شروع ہوا یہاں تک کہ آپ سدرۃ المنتہا پر پہنچ گئے جو پیشگاہ رب العزت اور عالم خلق کے درمیان حد فاصل کی حیثیت رکھتا ہے۔ نیچے سے جانے والے یہاں رک جاتے ہیں اور اوپر سے احکام اور قوانین براہ راست یہاں آتے ہیں۔ اسی مقام کے قریب آ کر آپ کو جنت کا مشاہدہ کرایا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے صالح بندوں کے لیے وہ کچھ مہیا کر رکھا ہے جو کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا اور نہ کسی ذہن نے اس کا تصور کیا۔ سدرۃ المنتہا پر جبریل علیہ السلام ٹھہر گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تنہا آگے بڑھے۔ ایک بلند ہموار سطح پر پہنچے تو بارگاہ جلال سامنے تھی۔ ہم کلامی کا شرف بخشا گیا۔ جو باتیں ارشاد ہوئی ان میں سے چند: ہر روز 50 نمازیں فرض کی گئی۔ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں تعلیم فرمائی گئی۔ شرک کے سوا دوسرے سب گناہوں کی بخشش کا امکان ظاہر کیا گیا۔ ارشاد ہوا کہ جو شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے اس کے حق میں ایک نیکی لکھ لی جاتی ہے اور جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، مگر جو برائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے خلاف کچھ نہیں لکھا جاتا اور جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو ایک ہی برائی لکھی جاتی ہے۔ پیشے خداوندی سے واپسی پر نیچے اترے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے رودات سن کر کہا میں بنی اسرائیل کا تلخ تجربہ رکھتا ہوں، میرا اندازہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت 50 نمازوں کی پابندی نہیں کر سکتی، جائیے اور کمی کے لیے عرض کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گئے اور اللہ جل شانہ نے 10 نمازیں کر دی۔ پلٹے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہی بات کہی۔ ان کے کہنے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار اوپر جاتے رہے اور ہر بار 10 نمازیں کم کی جاتی رہیں۔ آخر 5 نمازوں کی فرضیت کا حکم ہوا اور فرمایا گیا کہ یہی 50 کے برابر ہے۔ واپسی کے سفر پر آپ سیڑھی سے اتر کر بیت المقدس جہاں پھر تمام پیغمبر موجود تھے آپ نے ان کو نماز پڑھائی جو غالباً فجر کی نماز تھی، پھر براق پر سوار ہوئے اور مکہ واپس پہنچ گئے۔ صبح سب سے پہلے آپ نے اپنی چچا زاد بہن ام ہانی کو یہ رودات سنائی، پھر باہر نکلنے کا قصد کیا۔ انہوں نے آپ کی چادر پکڑ لی اور کہا خدا کے لیے یہ قصہ لوگوں کو نہ سنائیے گا ورنہ ان کو آپ کا مذاق اڑانے کا ایک اور شوشہ ہاتھ آ جائے گا۔ مگر آپ یہ کہتے ہوئے باہر نکل گئے کہ میں ضرور بیان کروں گا۔ حرم کعبہ میں پہنچے تو ابو جہل سے سامنا ہوا۔ اس نے کہا کوئی تازہ خبر؟ فرمایا ہاں۔ پوچھا کیا؟ فرمایا کہ میں آج کی رات بیت المقدس گیا تھا۔ بیت المقدس راتوں رات ہوا ہے اور صبح یہاں موجود؟ فرمایا ہاں۔ کہا قوم کو جمع کرو، سب کے سامنے یہی بات کہو گے؟ فرمایا بے شک۔ ابو جہل نے آوازیں دے دے کر سب کو جمع کر لیا اور کہا لو اب کہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کے سامنے پورا قصہ بیان کیا۔ لوگوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا اور وہ 2 مہینہ کا سفر ایک رات میں؟ ناممکن، محال۔ پہلے تو شک تھا، اب یقین ہو گیا کہ تم دیوانے ہو گئے ہو۔ آنن فانن یہ خبریں تمام مکہ میں پھیل گئی۔ بہت سے مسلمان اس کو سن کر اسلام سے پھر گئے۔ لوگ اس امید پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستے راست ہیں، یہ پھر جائیں تو اس تحریک کی جان ہی نکل جائے گی۔ انہوں نے یہ قصہ سن کر کہا اگر واقعی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ واقعہ بیان کیا ہے تو ضرور سچ ہوگا، اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ میں تو روز سنتا ہوں کہ ان کے پاس آسمان سے پیغام آتے ہیں اور ان کی تصدیق کرتا ہوں۔
پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حرم کعبہ میں آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود تھے اور ہنسی اڑانے والا مجمع بھی۔ پوچھا کیا واقعی آپ نے ایسا فرمایا ہے؟ جواب دیا، کہا بیت المقدس میرا دیکھا ہوا ہے، آپ وہاں کا نقشہ بیان کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوراً نقشہ بیان کرنا شروع کر دیا اور ایک ایک چیز اس طرح بیان کی گویا بیت المقدس سامنے موجود ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تدبیر سے جھٹلانے والوں کو ایک شدید ضرب لگی۔ وہاں بکثرت ایسے آدمی موجود تھے جو تجارت کے سلسلے میں بیت المقدس جاتے رہتے تھے۔ وہ سب دلوں میں قائل ہو گئے کہ نقشہ بالکل صحیح ہے۔ اب لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیان کی صحت کا مزید ثبوت مانگنے لگے۔ فرمایا، جاتے ہوئے میں فلاں مقام پر فلاں قافلہ پر سے گزرا جس کے ساتھ یہ سامان، قافلہ والوں کے اونٹ براق سے بڑھ گئے، ایک اونٹ فلاں وادی کی طرف بھاگ نکلا، میں نے قافلہ والوں کو اس کا پتہ دیا، واپسی میں فلاں وادی میں فلاں قبیلہ کا قافلہ مجھے ملا، سب لوگ سو رہے تھے، میں نے ان کے برتن سے پانی پیا اور اس بات کی علامت چھوڑ دی کہ اس سے پانی پیا گیا۔ ایسے کچھ اور عطے بتے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیے اور بعد میں آنے والے قافلوں سے اس کی تصدیق ہو گئی۔ اس طرح زبانیں بند ہو گئی، مگر دل یہی سوچتے رہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ آج بھی بہت سے لوگ سوچ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہوا۔ اب آپ مجھے خود بتائیے کہ اتنا مقدس مہینہ ہے، اس مقدس مہینے میں اتنی مقدس رات ہے، اس مقدس رات میں اتنی مقدس گھڑیاں ہیں جس میں پیارے آقا کی ملاقات ہوئی اللہ تعالیٰ سے اور سارے راز و نیاز ڈسکس ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ۔ تو وہاں پہ اتنی مقدس گھڑیوں میں کیا پھر بھی کسی چیز کی اجازت کی ضرورت ہے آپ کو کہ آپ لوگوں کو کوئی کہے کہ کہیں پہ درج کیا ہوا ہو عبادت کرے تو پھر آپ کہیں؟ کیا آپ لوگوں کا خود دل نہیں کرتا کہ ہم لوگ اس کو رات کو اگر فرض کیا کہ اگر ہمیں نہیں بھی کوئی بندہ کہتا کہ بکس میں کہیں نہ بھی لکھا ہوتا اور اگر آپ کو اتنا پتہ چل جاتا کہ یہ اس رات میں پیارے آقا اللہ تعالیٰ کے پاس تشریف لے گئے تھے تو وہاں پر ان کی ملاقات ہوئی تھی، تو یہ رات میں اللہ تعالیٰ نے کتنا خوشیاں منائی ہوں گی اور اس رات میں اللہ تعالیٰ کتنے خوش ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ جب خوش ہوتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کی عنایات تو بے بہا ہوتی ہیں۔ تو آپ کا دل نہیں کرتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس خوشی کو آپ بھی اس سے عنایات سے فائدہ اٹھائیں؟ اللہ کیے آپ اللہ تعالیٰ کو جب مانتے ہیں، پیارے آقا کو مانتے ہیں، ہم اس چیز پہ ہمارا یقین ہے، اس چیز پہ ہمارا بلیف ہے کہ اللہ تعالیٰ واحد ہے، اور اللہ تعالیٰ نے پیارے آقا کو بلایا تھا، اور مسجد اقصی میں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ پاک کے پاس گئے تھے، وہاں پہ وہ پورا ایک وہ آپ کو ابھی یہ پکچر میں وہ ڈھونڈ کے تو میں ڈالتی ہوں، وہ پورا ایک گڑھا سا بنا ہوا ہے، اس میں ایک جہاں سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ اوپر آسمانوں پہ تشریف لے گئے تھے اللہ پاک کے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنا ملاقات کری تھی، اتنی ڈیٹیل میں ملاقات ہوئی تھی، لیکن اس کے باوجود جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ملاقات کر کے واپس بستر بھی گرم تھا۔ جب آپ عرشوں پہ چلے جاتے ہیں تو وہاں پہ ٹائم اور سپیس نو میننگ، وہاں پہ ٹائم اور سپیس کی کوئی ویلیو نہیں رہ جاتی ہے۔ جو میں آپ کو آج کا جو وظیفہ بتانے لگی ہوں، آج کا وظیفہ یہ ہے، اتنی ڈیٹیل میں ناظرین آج میرا دل ہی نہیں کر رہا ہے کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں بولتی جاؤں اس بارے میں، لیکن ٹائم کی لیمیٹیشن کی وجہ سے مجھے اس کو سٹاپ کرنا پڑے گا۔ 12 رکعت نفل ہے، 2 کر کے آپ نے پڑھنے ہیں، 6 دفعہ پڑھیں گے تو 12 نفل بن جائیں گے۔ 2 نفل پہلے پڑھنے ہیں اور اس میں الحمد شریف کے بعد آپ نے 11 دفعہ قل واللہ احد پڑھنی ہے، اور اسی طرح سے پھر دوسرے نفل میں بھی 11 آپ نے 1 دفعہ الحمد شریف اور پھر 11 دفعہ قل واللہ، پھر اگلے نفل میں بھی پورے 12 نفل آپ نے اس طرح سے پڑھنے ہیں، اور اس کے بعد آپ نے 100 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے سبحان اللہ، تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ولا حول ولا قوت نہیں پڑھنا، صرف اتنا ہی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ایک تسبیح، اور ایک تسبیح آپ نے کرنی ہے استغفار کی، استغفر اللہ اتنا پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح درود پاک کی کرنی ہے۔ ایک تسبیح کا مطلب ہے کہ 100 دفعہ تیسرا کلمہ، 100 دفعہ استغفار اور 100 دفعہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ جو بھی دعا مانگیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور اس کو قبول کریں گے۔ آسمان و دنیا میں سے کوئی بھی چیز جو بھی آپ مانگیں گے اللہ تعالیٰ سے، اگر آپ رزق کے لیے آپ مانگتے ہیں آپ کو ملے گا، اگر آپ بیماری سے شفا کے لیے مانگتے ہیں آپ کو ملے گا، اگر آپ اولاد کی فرما برداری کے لیے مانگتے ہیں وہ آپ کو ملے گا، اگر آپ کو گھر لینے کے لیے کچھ لوگ ہیں گھر لینے کے لیے مانگ رہے ہیں تو آپ کو ملے گا، آپ کو امتحان میں کامیابی کے لیے کوئی دعا مانگ رہے ہیں تو وہ آپ کو ملے گا۔ غرض کے کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم جو بھی آپ کو لگتا ہے، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ کام جو آپ سے سالو نہیں ہو رہا، آپ اس کے لیے پریشان ہیں،
وہ آپ کو آپ کی جو حاجت ہو سکتی ہے وہ آپ کو خود پتہ ہے کہ کس کام کو آپ نان سالویبل سمجھتے ہیں، تو وہ آپ اللہ تعالیٰ سے ان نوافل کے تھرو مانگ سکتے ہیں۔ وہ کسی بھی قسم کی کوئی سی بھی پریشانی آپ کی ہو سکتی ہے۔ چلیے ناظرین، اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ آج کی ویڈیو بھی بہت لمبی ہو گئی ہوگی، ڈیفینیٹلی بہت لمبی ہو گئی ہوگی، یہ تو میں جب ویڈیو دیکھوں گی تو مجھے اندازہ ہوگا کہ کتنی لمبی ہے۔ تو چلیے انشاءاللہ، لیکن بہرحال مزہ بہت آیا ہے آج کی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کا اور پیارے آقا کی باتیں کرنے کا۔ انہی الفاظ کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ پھر کسی اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔